अस्सलाम वालेकुम। फिर गाड़ी में है और पार्ट 9 बना रही हूँ। वाह जी पार्ट 9 बना रही हूँ। सो पापा कुछ कह रहे हैं, कुछ कहना चाहते हैं? ड्राइविंग कर रहा हूँ। ड्राइविंग कर रहे हैं। सारी जिंदगी गाड़ी में गुजर गई। सारी जिंदगी बाकी सारी जिंदगी गाड़ी में गुजर गई। मैं जब बच्चे छोटे थे तो सारा टाइम गाड़ी में, इधर ड्रॉप उधर ड्रॉप, ये कर वो कर ये कर। और अब सारी जिंदगी गाड़ी में, चैरिटी कवर, घरों कवर, बस बच्चों के घर जाना, ये वो। चलो अल्हम्दुलिल्लाह। पार्ट 8 को पसंद करने के लिए बहुत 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 शुक्रिया। और बहुत सारों ने कमेंट किया है कि ऐसे एकदम से सारा कुछ ख़राब नहीं होता, ये नज़र होती है, ये जादू होता है, ये ऐसे होता है। तो बिल्कुल ये सही है और वो सब आपको इस व्लॉग में मिलेगा। आपको मैं बताऊंगी कि क्या हुआ। तो मैं हॉस्पिटल में थी, 1 महीने बाद तकरीबन मुझे होश आया, यानी कि मुझे उसके बाद याद है 1 महीना जब मुझे मेरी फ्रेंड ने कहा कि तुम 1.5 मंथ से इस हॉस्पिटल में हो, तो मैं शौक हो गई कि। और मेरी एक दोस्त है नसीम, उसका नाम है, तो वो मुझे अब भी बताती है कि मैं तुम्हारे लिए कबाब और ये सब कुछ लेके आई थी और कहती मुझे तुमसे डर लग गया था, मैंने तुम्हें कबाब दिए, तुमने कहा कि नहीं मैंने नहीं खाने। तो कहती है मैंने तुम्हें कहा कि नहीं खाओ, मैं तुम्हारे लिए लेके आई हो, तुम्हें कबाब पसंद है ये खाओ। तो कहती तुमने कहा नहीं, वो मेरे जो दोस्त हैं वो आके मुझे दे गए हैं कबाब, मैंने बहुत अच्छे कबाब खा ली। तो कहती है मैं बहुत डर गई थी, मैंने कहा कि इस लड़की के पास कहीं जिन्नात तो नहीं। मैंने कहा पता नहीं मेरे दिमाग में क्या चल रहा होगा, जिन्नात विनात क्या मेरे पास क्यों आते, लेकिन हो सकता है मेरे दिमाग में उस वक्त हो कि मैंने कबाब खाए हैं इसलिए तुम्हें कहा। तो वो अब भी ये बात याद करती है और हंसती है। पापा बेचारे चार बच्चों को भी पालता था और वो जो हमने दूसरी जली हुई शॉप है वो भी ठीक कर दी थी, उसको भी दिन रात चलाता था। क्योंकि जब मैं होश में आई तो ये आदमी ऐसे था और बिल्कुल काला हुआ था और सेवियर डिप्रेस था। पापा तो डिप्रेस हुई? I was very busy. You was very busy in what? In doing things. Like children, business. What was the hard thing for you when I was ill? Yeah, this was the hard thing when your partner is on the deathbed. Aww. And you don't have any support. That's the worst thing. Oh. That's hate you. And that's make you stronger. You find your own way to do things. You don't wait for the people. Oh. Papa never said something like that before. इंग्लिश में बताया तो उर्दू में बता रही हूँ कि पापा कह रहे हैं कि दुनिया में सबसे मुश्किल तरीन का चीज़ वही होती है जब तुम्हारा पार्टनर डेड बेड पे होता है। तो कहते हैं तुम डेड बेड पे थी और बच्चे थे, शॉप था, घर था और कोई सपोर्ट नहीं था। ये पापा खान की स्टोरी है। मेरी स्टोरी के साथ देखो मैं फरियाद करती हूँ, पर इस आदमी पे जो गुजरी है वो यही जानता है। मैं तो हमेशा अपनी सोचती हूँ, लेकिन मैं सोचती हूँ कि जब मैं बीमार थी और जब मैं 1.5 महीना हॉस्पिटल में थी, मेरी अम्मी मुझे कहती थी कि हर रोज़ खान फ़ोन करता था और कहता था कि प्लीज़ ये बज रहा है इसको उठाऊँ पहले। कि मेरी अम्मी कहती थी कि खान का हर रोज़ फ़ोन आता था और ये क्या है, कुछ ना कुछ ऑन हो जाता है। तो मेरी अम्मी कहती थी कि खान का फ़ोन आता था और फ़ोन आके वो मुझे कहता था कि प्लीज़ गरीबों को देगे, खिलाओ, ये करो कि मेरी बीवी बच जाए। इज़ दैट ट्रू खान? हाँ। और मेरी अम्मी की तो इसमें जान होती थी, क्योंकि मेरी अम्मी ने इसे बड़ा किया था। तो मेरी अम्मी की ये 8वीं औलाद थी। तो फिर मेरी अम्मी मुझे रो रो के ये बताती थी कि खान का फ़ोन आता था और वो कहता था, मैं कहती थी ये मेरी परवाह नहीं करता, तो वो कहती थी नहीं, हर रोज़ उसका फ़ोन आता था कि देख पकाओ, गरीबों को खाना खिलाओ कि मेरी बीवी बच जाए, मैं इन 4 बच्चों के साथ क्या करूँगा। मैंने कहा, फिर मुझे गुस्सा आ जाता था। मैं कहती थी अच्छा इसे अपने बच्चों की परवाह थी, मेरी परवाह नहीं थी। तो ये ऐसे खान जब ऐसी बातें करते हैं तो अच्छा तो बहुत लगता है। चलो बताओ और क्या था? और क्या, लाइफ शुड बी एन। उर्दू में नहीं बोल सकते आप, उर्दू में बोलो ना। अगर मेरे जिंदगी पे अगर फिल्म बनाया जाए ना तो लोग एंजॉय करेंगे। एंजॉय नहीं करेंगे, रोएंगे।
کیونکہ کیونکہ اللہ نے مجھے ایک طبیعت بھی دیا ہے مصیبتوں کے ساتھ، کہ مجھے بہت بے فکر بے پرواہ آدمی بنایا ہے. اگر کوئی اور ہوتا نا تو وہاں خودکشی کر لیتا، لیکن میں ساری زندگی بچپن سے لے کر ابھی تک اکیلا لڑ رہا ہوں. کسی کو نہیں بتاتا کہ مجھ پہ کیا گزری، ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا ہونا چاہیے. لیکن یہ اللہ کی شان ہے، کیونکہ میں ایک نمازی آدمی ہوں، اس کا سپورٹ ہے. اس وجہ سے ساری چیزیں اس کے سپورٹ کی وجہ سے لائٹ آتے ہیں. اور اس کی سپورٹ میرے لیے بہت امپورٹنٹ. جیسے امیجن، آپ اندازہ لگا لیں، آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہو اور بیوی بیڈ پہ ہو، یعنی بالکل ختم ہو، یہ بھی پتہ نہیں بچ جائے گی نہیں بچ جائے گی، اور آپ بزنس بھی کرتے ہو، بچی بھی پالتے ہو، اور بلڈنگ بھی کرتے ہو، ادھر بھی ادھر بھی، ماں باپ کو بھی خوش کرتے ہو. لیکن ماں باپ کسی کے ساتھ میرا کوئی بھی ٹھیک طریقے سے اسموتھ تعلق کبھی نہیں رہا کسی رشتہ دار سے. یہ میری زندگی کی سب سے بڑی ہسٹری ہے. تو یہ بیمار تھی، اور جب پارٹنر بیمار ہو، کوئی اور ہیلپ نہیں ہو، تو یہ سب سے ورسٹ کنڈیشن ہوتا ہے. اگر پارٹنر ٹھیک ہو، جیسے کہ میری وائف ہے، اس نے ہمیشہ مجھے سپورٹ کیا ہے، ہمیشہ ساتھ دیا ہے. اس لیے اس کی زیادہ کمی محسوس ہوتی ہے کہ کاش وہ بھی ٹھیک ہوتی تو مجھے اور سپورٹ دیتی. تو اسی طرح زندگی آسان بھی ہو جاتی ہے اور بندہ مطمئن بھی ہو جاتا ہے. لیکن سب سے جو بڑی بہت مضبوط رشتہ ہے نا، وہ میاں بیوی کی ہے. ہاں، آدم اور ہوا پیدا ہوئی، بعد میں اللہ نے یہ سسٹم چلانے کے لیے ماں باپ بنائے، یہ بنائے، رشتہ دار بنائے. حالانکہ یہی وہ واحد رشتہ ہے جو یہاں بھی رہے گا اور آخرت میں بھی یہی رہے گا. اس لیے جو میاں بیوی ہے وہ اپنے برداشت کرے، صبر کرے. اور یہ شیطان کے مس انڈرسٹینڈنگ ہوتے ہیں، کسی طرح اس رشتے کو برباد کر دیتے ہیں. تو سارا جو کریڈٹ جاتا ہے جو میرے لائف کے سٹینڈرڈ کا ہے، وہ سبیہ کو جاتا ہے. اگر یہ نہیں ہوتی تو کب کا قصہ ختم ہو جاتا اور میں اس دنیا سے ہی جاتا. لیکن جب بندہ بیوی بیمار ہو تو آ کے بچوں کو دیکھتا ہے تو خوش ہوتا ہے، سپورٹ ملتا ہے، اس سے تھوڑا سا انکریجمنٹ ملتا ہے، اور اس سے زندگی آسان اور زندگیاں ملتی ہیں. باقی تو یہ واحد رشتہ ہے، یہ کام آتا ہے. باقی رشتے تو غم میں، شادی میں، بیماری میں، کبھی کبھی اگر وہ نا ابھی ہمارے رشتہ داری میں وہ بھی نہیں رہے، لیکن ہم ساتھ ہی ہیں اور انشاءاللہ رہیں گے، اور اسی طرح امتحان آتے رہیں گے. اور لیکن گھبرانا نہیں ہے، گھبرانا زندگی کے لیے مصیبتوں سے گھبرانا سب سے بڑی ناکامی ہے. اور اللہ سے میں آپ کو یہاں ایک کہانی سناؤں گی. امید رکھے، حوصلہ رکھے اور اچھی طرح صبر کرے اور چیزوں کو فیس کرے، گھبرانا نہیں ہے. جب میں نے پاپا کو کہہ دیا تھا کہ پہلے 1.5 مہینہ تو میں نے ہاسپٹل میں تھی، تو میں نے پاپا کے ساتھ بات بھی نہیں کی تھی. مجھے بس یہ اتنے برے لگتے تھے کہ یہ میرے سامنے بھی آ جاتے تھے. میں کہتی تھی، میں آنکھیں بند کر دیتی تھی. مجھے یاد ہے جب میں ٹھیک ہو گئی تھی 1.5 مہینے بعد اور میں اپنے سینس میں آ گئی تھی، تو میں جب بھی خان کو دیکھتی تھی تو خان بچوں کو لا کے نا میرے ایسے سینے پہ رکھ دیتا تھا، چھوٹی ملیحہ کو بیچاری کو. تو میں ایسے ملیحہ کو دھکا دے دیتی تھی کہ میں بچوں کو بھی نہیں دیکھتی تھی اور خان کو بھی نہیں دیکھتی تھی. مجھے بچے بھی برے لگتے تھے اور خان بھی مجھے برا لگتا تھا. اور یہاں تک کہ میری امی کی آواز بھی مجھے بری لگتی تھی. میں کہتی تھی یہ سب کی ذمہ وار میری ماں ہے، کیونکہ یہ میری ماں نے ہمیشہ مجھے یہ کہا ہے کہ بس سسرال میں ٹائم گزارو، یہ کرو. وہ مجھے بہت، امی کی آواز بھی بری لگتی تھی. کسی کے ساتھ
وہ میری فرینڈیں جو تھی بس اس میں ایک نسیم مجھے اچھی لگتی تھی. وہ آتی تھی تقریباً ہر روز میرے پاس آتی تھی. جب میں ٹھیک ہو گئی تھی میرے ساتھ بیٹھتی تھی, میرے لیے کھانے لے کے آتی تھی. اور خان جب آتا تھا تو اس کی گنگریالی سے بال تھے, ابھی تو گنجا ہے, بہت ہی جیسے کن کے عرب, یہ جو حبشی عرب ہوتے ہیں جیسے بدو ہوتے ہیں نا, ان کے بالوں کی طرح ایسے خان کے گنے بال تھے, جیسے ملیحہ کے ہسبینڈ کے ہیں ویسے بال تھے وہ ایسے کھڑے ہوتے تھے. تو خان تو بہت ماڈرن آدمی تھا, لیکن وہ بال ایسے کھڑے ہوتے تھے, گندی سی ٹراؤزر پہنی ہوتی تھی, اور بچے سارے ادھر ادھر پکڑے ہوتے تھے, اور میرے لیے کھانا بھی لاتا تھا. تو مجھے آہستہ سے کہہ دیتا تھا ٹھیک ہو جاؤ, جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ نا. تو مجھے اتنا برا لگتا تھا, یہ مجھے کیوں کہتا ہے کہ ٹھیک ہو جاؤ. اور بس ایک ڈاکٹر تھا, کنسلٹنٹ تھا, وہ مجھے بوڑھا سا آدمی تھا, وہ مجھے بہت اچھا لگتا تھا. وہ مجھے یہ کہتا تھا تمہیں غصہ آئے نا کسی پہ, اور گرم پانی بھی تم کسی پہ گرانا چاہو تو گرا دیا کرو, غصہ نہ پیا کرو. میں اس کو ساری زندگی کی میں نے پوری سٹوریاں اس کو سناتی تھی, حالانکہ وہ بہت ہی بیزی آدمی تھا, عربی تھا, ضیاء احمد اس کا نام تھا. تو میں اس کو ساری کہانیاں سناتی تھی کہ میرے ساتھ ایسے کرتے ہیں, میرے ساتھ خان کی بھی باتیں اس کو سناتی تھی. لیکن اب مجھے خیال آتا ہے کہ بیچارہ میرے ساتھ ساتھ خان بھی سفر ہوا تھا, کیونکہ میری امی مجھے کہتی تھی بعد میں کہ یہ آدمی بالکل پاگل ہو رہا تھا. کہتا تھا, میری امی کہتی تھی, وہ کہتا تھا میں کیا کروں گا ان 4 بچوں کے ساتھ, وہ تو چلی جائے گی, میں کیا, کیونکہ ڈاکٹروں نے بھی کہہ دیا تھا کہ اس کی سی ٹی اسکین بھی خراب ہے, اور ای اے جی بھی خراب ہے, اور بالکل ایسے ہے, اور پتہ نہیں کیا کیا نافیہ نے بھی پڑھا ہے, بلکہ یہ بھی ڈائگنوز کر دیا تھا کہ ایک دماغ کا ایک حصہ جو ہے وہ شرنک ہو گیا ہے, جو ایک پتہ نہیں اس طرف وہ تھوڑا سا شرنک ہو گیا, تو یہ شاید اپنی میموری بھی لاسٹ کر لے, اور پتہ نہیں کیا کیا تھے. وہ نافیہ آپ کو انشاءاللہ بتا دے گی کہ میری فائل نافیہ نے دیکھی ہے. تو پھر یہ جو انسیڈنٹ ہو گیا کہ میری ساس آئی اور میری ساس نے ایسے کہا, تو خان اسی وقت شام کو آیا. تو میں نے خان کو کہا, میں نے کہا تمہاری ماں نے, اس وقت پہلی دفعہ میں نے خان سے بات, اور میں نے اسے کہا کہ تمہاری امی نے ایسے مجھے کہا. پھر میری امی کا فون آیا, میری امی کو میں نے ایسے کہا. خان نے تو خیر مجھے کہا کہ نہیں تمہیں سمجھ نہیں آئی ہوگی, ایسی کون کسی بیمار عورت کو کہہ سکتا ہے. تو کیونکہ خان اپنی ماں کے بارے میں کچھ بھی نہیں ماننے کو تیار تھا, لیکن خان اس دن سے پھر بدل گیا تھا تھوڑا سا, کیونکہ پہلے تو خان کی ہر خوشی غمی ان کے ساتھ ہوتی تھی, پر میری بیماری کے بعد خان پھر میرے ساتھ ہی سٹک رہتا تھا. تو بلکہ ڈاکٹر حسن نے خان کو بلایا اور خان کو پورا لیکچر دیا کہ یہ تمہاری بیوی مر جائے گی, اس کا خیال رکھا کرو. خان نے آ کے بتایا کہ مجھے ڈاکٹر حسن نے کہا ہے کہ تمہاری بیوی بہت زیادہ سیویئر ڈپریس ہے اور اس کا خیال رکھا کرو, تو نہیں تو یہ بالکل مینٹل ہو جائے گی. تو میں نے جب اپنی امی کو کہا تو میری امی نے مجھے 2-3 لفظ کہے. میری امی نے مجھے کہا کہ اچھا تو پھر ٹھیک ہے, تمہاری ساس نے تو پھر بالکل ٹھیک کہا ہے, کیونکہ تم کمزور ہو, تم بے غیرت ہو, تم اس کو ون کرنا, تم چاہتی ہو کہ وہ ون کر لے. وہ خان تو جوان ہے, پیارا ہے, ہینڈسم ہے, مالدار خاندان کا بچہ ہے, تو وہ اس کو تو عورتوں کی کمی نہیں ہوگی, وہ تو اچھی عورت کے ساتھ شادی کر لے گا. تمہارے بچے چاروں خوار ہو جائیں گے, کہیں روڈوں پہ کام کریں گے اس میں UK میں, اور ستیلی ماں کے ظلم سہیں گے, اور ساس تو ایسے تمہارے بچوں کو پسند نہیں کرتی. تو بس ٹھیک ہے, یہ تو بہت اچھی بات ہوئی, تمہاری ساس نے آ کے تمہیں تمہاری اوقات بتا دی ہے, تو بس ٹھیک ہے, تو تم اسی طرح پڑی رہو, پاگل ہو جاؤ, پاگل خانے, آخر میں تمہیں کب تک لوگ اسپتال میں رکھیں گے, آخر میں تم پاگل خانے چلی جاؤ گی, اور تمہارے بچے ہیں وہ رل جائیں گے, اور جس انداز سے تمہارا خاوند خفا ہے وہ بھی مر جائے گا. بس ٹھیک ہے, جو کرنا ہے کرو. وہ امی نے باتیں کی, لیکن بس پتہ نہیں کہ مجھے کیا ہو رہا تھا کہ میں اپنی ساس کے گھر, یعنی کہ ساس کے گھر جانا چاہ رہی تھی. میں کہہ رہی تھی کہ اگر میں ہاسپٹل سے جاؤں گی تو میں ساس کے گھر جاؤں گی. مجھے خان زبردستی لے کے آیا تھا نا, مجھے خان زبردستی لے کے آیا تھا. تو جب میں تھوڑی سی ٹھیک ہوئی تو ڈاکٹروں نے کہا کہ اس کو تھوڑے دنوں کے لیے گھر لے جاؤ, تاکہ اس کی
थोड़ी सी इन्वायरमेंट चेंज हो जाए और फिर वापसी पे यानी कि कुछ दिनों के बाद हम इसे दोबारा एडमिट कर लेंगे। तो मैं खान को कहने लगी मुझे तुम्हारी माँ के घर जाना है। पता नहीं कि ये क्या था, हालांकि और वो बात मैं भूल गई जो मेरी सास ने मुझे कही थी कि तुम्हारा तो तुम पागल हो, पागल अपनी जगह आ गई, वो मैं भूल गई थी। मुझे कुछ खिलाना ही, वो बात मैं बिल्कुल भूल गई। और मैंने खान को कहा कि मुझे तो तुम्हारी माँ के घर जा। खान बड़ा हैरान था कि ये क्या है। खान मुझे सीधा उनके घर लेके गया। उनके घर एक छोटा सा कमरा था, उसमें बेड रख दिया और मैं उसमें रही। बस उसमें सारा दिन सोती थी, ना खाना खाती थी। मुझे याद है मेरी सास एक दिन अचार खा रही थी और साथ में ऐसे मुँह ऐसे कर कर के खा रही थी, तो मैं उसकी तरफ ऐसे पागलों की तरह देख के मैं कहती थी या अल्लाह मैं भी इसकी तरह कभी खाना खा लूँ, क्योंकि मैं खाना भी नहीं खाती थी। मैंने खाना भी पीना भी छोड़ दिया था। तो मेरे करीब कोई नहीं आता था, ना मेरी नंदे ना मेरी सास। बस उस 2-3 दिन उसमें रही। खान आया और खान ने मेरे साथ ज़बरदस्ती मुझे खींचा। मुझे पहले खान ने कहा कि चलो घर चलते हैं। लेकिन इधर भी एक बात हुई। इन सब बातों ने मुझे वेकअप कर लिया, वेकअप कॉल दे दिया। एक मेरी सास ने जब मेरा हाथ पकड़ा और कहा कि पागल असली जगह में आ गई हो। दूसरा मेरी माँ ने जब ये सारी बातें मुझे की। तीसरी बात ये हुई कि जब मैं हॉस्पिटल से सीधा कुछ दिनों के लिए, ओनली 2-3 डेज़ के लिए मुझे छोड़ा था हॉस्पिटल वालों ने, तो वो 3 दिन मैंने खान को कहा था कि मैं इधर रहूँगी। तो उसमें एक बात हुई। मलिहा छोटी सी थी तो मेरी नंद की बेटी और मलिहा एक उम्र की थी। तो मेरी नंद की बेटी बाहर बिल्लियों को दूध पिला रही थी। तो मलिहा ने कहा कि दादी अम्मा मुझे भी दूध दे दो, मैं भी बिल्लियों को दे दूँ। तो मेरी सास, मैं ऐसे बैठी हुई थी पागलों की तरह, मैं बस ऐसे बैठी होती थी, कुछ बोलती नहीं थी, बस ऐसे गर्दन छुपा के ऐसे बैठी होती थी। तो मलिहा को मेरी सास ने ऐसे धक्का सा दिया। मेरी सास की आदत है, वो हर किसी को ऐसे पुश करती है। तो कहती है जा अपने बाप को कह कि मिल्क की बोतल लाए, फिर मैं दूंगी, फिर पिला देना बिल्लियों को। तो एकदम मेरे दिमाग में ये भी क्लिक हो गया कि अच्छा मेरी नंद की बेटी को तो ये दूध दे रही है कि उनको दो, तो ये मेरी बेटी है तो इसको नहीं दे रही। तो उस वक्त मैंने मलिहा को ऐसे इशारे से कहा कि मेरे पास आ जाओ। तो मलिहा दौड़ी मेरे पास आई, तो मैंने मलिहा को ऐसे हक कर दिया, हक किया और फिर मैं उसी छोटे रूम में चली गई और रोने लगी। लेकिन खान ने ये पूरा देख लिया था। खान पैसेज में खड़ा था और ये बात देख ली थी। फिर खान आया तो मुझे कहते हैं चलो घर चलते हैं। मैंने कहा नहीं, मैंने घर नहीं चला। तो खान ने मुझे ऐसे झंझोड़ के कहा, कहते घर चलो। तो मैं फिर ज़ोर से रोने लगी। मैंने कहा तुम मुझे डांट रहे हो, क्योंकि फिर मैं बिल्कुल ख़त्म हुई थी। तो कहते मैं तुम्हें डांट नहीं रहा हूँ, मैं तुम्हारे पाँव पड़ रहा हूँ। इन जालिमों के घर मत रहो, चलो मेरे साथ, मेरे घर चलो, तुम्हारा घर है, तुम्हारे बच्चे हैं, मैं हूँ। तुम यहाँ क्यों महाजरों की तरह पड़ी हुई हो, रिफ्यूजीज़ की तरह पड़ी हुई हो। मैंने कहा चलो ठीक है। चीज़ें उठाई। जब मुझे घर लेके जा रहे थे, मुझे ऐसे लगा कि मेरे दिमाग में वही 2 लोग फिर बोल रहे हैं। मैंने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और चलती गाड़ी से छलांग लगाने लगी। खान बेचारा मुझे एक हाथ से पकड़ा हुआ था, एक हाथ से इधर स्टीयरिंग पकड़ा हुआ। कहते रुक जाओ, मत करो सबिया, मत करो। बैगिंग करने लगा तो दरवाज़ा भी आधा खुला था। जल्दी से किसी तरीके से खान ने स्टॉप किया, मुझे गले लगाया, मुझे प्यार किया। बस वो मेरा दिमाग ना उल्टा हो रहा था कि ये फिर मुझे डांट रहा है। मुझे डांट से, अभी तक मुझे डांट से नफरत है। अभी भी मुझे कोई डांटता है तो मेरा दिल चाहता है कि मैं ये सारी दुनिया को आग लगा दूं। अभी भी वो मुझ में ये है। फिर उसने मुझे प्यार से समझाया, मुझे कहा कि नहीं, मैं नहीं चाहता हूँ। देखो वो मेरी माँ मलिहा को दूध नहीं दे रही थी, तो फिर भी इसने माँ की साइड ले ली कि हो सकता है दूध ख़त्म हो, लेकिन देखो ये बातें तुम्हें परेशान करती है, इसलिए मैं तुम्हें घर लेके जाना चाहता हूँ। लेकिन मुझे खान की कोई समझ नहीं आ रही थी कि क्या बोले। खान बेचारा फिर मुझे हॉस्पिटल ले गए। मैं फिर हॉस्पिटल में दाखिल हो गई। हॉस्पिटल में मैं फिर 1 वीक रही। 1 वीक मेरी माँ लगातार मुझे, लेकिन ये था कि मैं अपने सेंस में थी, मुझे पता था। नसीम मेरे पास आती थी बार बार, मेरी माँ आती थी। मेरी माँ ने नसीम को कह दिया था कि मेरी बेटी का ख्याल रखना। इसी तरीके से मैं वहाँ
जब 4-5 दिन हो गए थोड़ी मैं अपनी सेंस में आ गई। खान मुझे बहुत प्यार करने लगा, बहुत ज़्यादा केयर करने लगा, मुझे कहने लगा कि जल्दी आ जाओ, बच्चे परेशान है, बच्चे ये। फिर एक दिन मैंने खान को कहा, मैंने कहा बच्चों को ले आओ मेरे पास, मुझे बच्चे याद आ रहे हैं। खान बड़ा खुश हुआ, चारों के चारों को ले आया। मैं बहुत सहारे के साथ चलती थी, बहुत ही कमज़ोर सी, काला सा मुंह मेरा हुआ था, ऐसी आंखें दबी हुई थी, बहुत बुरा हाल था। यहाँ तक कि मैं कपड़े भी नहीं बदलती थी, मैं नर्सों को भी नहीं छोड़ती थी कि मुझे कपड़े वो कहते थे कि बेड क्लोज बदलो, मैं कहती थी नहीं, मेरे बेड के क्लोज भी नहीं बदलेंगे। मुझे खान ले गया सिटिंग रूम में, वहाँ मेरे बच्चे सारे मेरे, क्योंकि मैं बच्चों को प्यार भी तो बहुत करती थी, मेरे बच्चे तो मेरी जान थी, चारों मेरे गले लगे। लेकिन नाफिया मेरे गले लग के ज़ोर ज़ोर से रोने लगी, ज़ोर ज़ोर से रोने लगी, कहती है मम्मा मम्मा मेरी यहाँ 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 यहाँ। सारी चुम्मियाँ नाफिया पे, ये सारी सख्तियाँ नाफिया पे गुजरी हैं, बेचारों पे। नाफिया और सुमैया पे ज़्यादा गुजरी है, लेकिन नाफिया मेरी बहुत सफ़र हुई है बेचारी, उसने सब कुछ मेरा देखा है। नाफिया मुझे चूमने लगी, नाफिया के पूरे 1 गज के बाल थे, इतने लंबे लंबे नाफिया के बाल थे, सुमैया के छोटे छोटे बाल थे। मलीहा की 2 पोनियाँ खान ने बनाई हुई थी, वो भी ऐसे बीच में मांग करके, तो 2 पोनियाँ बनाई हुई थी। बेचारे ने अपनी ट्राई की थी, बच्चों को बड़ा प्यार से संभाल के मेरे पास ले आया था। नाफिया ने जब मुझे चूमा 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 तो मेरे दिल में ना ऐसे हुआ कि ये तो मैं तो बेड में बैठी हूँ, मैं तो यहाँ अपनी ज़िंदगी के रोने रो रही हूँ, तो मेरे बच्चे तो गरक हो गए हैं, ये मेरे बच्चों के साथ क्या हो गया। तो मैंने नाफिया को गले लगाया, गले लगा के जैसे ही मैंने नाफिया का सर ऐसे देखा, तो नाफिया के सर के ऊपर ऐसी जुओं की लाइनें फिर रही थी, जुओं की, ऐसी जुओं की लाइनें थी, यहाँ भी यहाँ भी। मैंने खान को कहा, मैंने कहा इसमें तो जुएं हैं। खान बेचारा घबरा गया, कहता अच्छा जुएं हैं। मैंने कहा हाँ, लेकिन ये तो बहुत ज़्यादा है। ऐसी थी ना कि जैसे कि कोई 1000 जुएं थी, ऐसे ऊपर फिर रही थी। मैंने कहा ये तो इनकी स्कूल में तो नहीं छोड़ते अगर जुएं किसको। खान ने कहा नहीं, स्कूल की तो छुट्टियां हैं इनको। तो मैं सोचने लगी कि इनको स्कूल में कैसे छोड़ा, क्योंकि स्कूल में तो जब जुएं ये घर आ जाते हैं। लेकिन पता नहीं कि हाफ टर्म थे, कि अब मुझे सही तरीके से नहीं याद है कि 6 वीक हॉलीडे थे, क्या था कि जुएं इतनी ज़्यादा थी, नहीं तो स्कूल से लेटर आ जाते थे। लेकिन ये था कि नाफिया और सुमैया को बचपन से हम स्कार्फ पहना के स्कूल में भेजा करते थे, क्योंकि बाबा बहुत सख्त था, वो कहता था ये स्कार्फ पहन के जाएंगे तो हो सकता है कि स्कार्फ की वजह से जुएं नज़र ना आई हो, लेकिन वल्लाहु अलम। तो जब मैंने बड़ा ज़ोर करके नाफिया को कहा कि सुमैया और मलीहा को आगे कर दो और सिद्दीक को कर दो। सिद्दीक के वो छोटे छोटे बालों में काली काली मोटी मोटी जुएं, मलीहा में जुएं, सुमैया में जुएं। ओह माय गॉड। मैंने उसी वक्त खान को कह दिया, मैंने कहा मुझे घर लेके जाओ। कहता है नहीं, डॉक्टर इजाज़त नहीं देगा। मैंने कहा नहीं, मुझे किसी तरीके से घर लेके जाओ, मैंने घर जाना है। वही डॉक्टर ज़िया अहमद आया, वो कहते क्यों जाना चाहते हो। मैंने कहा मेरे बच्चों में जुएं हैं। क्या लेके आया मेरे लिए? चलिए मैं खाना खाती हूँ, फिर आपको जुओं की से कहानी सुनाती हूँ कि जुएं का। एक बात बताओ, पापा खान में भी जुएं थी, इसमें भी हुई थी, क्योंकि बच्चों के साथ लेटा करता था, ये चारों बच्चों को लेके एक बेड में लेटा करता था, इसमें भी जुएं थी। पापा खान मेरे लिए बहुत ज़बरदस्त सा चिकन टिक्का लाया, उंगलियों से स्मेल आ रही है, अभी खा ली है। जुओं ने मुझे वेकअप कर दिया। खान ने जाके और मेरे कंसल्टेंट से बात की कि ये जाना चाहती है। मेरे कंसल्टेंट ने मुझसे अलग मीटिंग की तो कि तुम वाकई जाना चाहती हो। मैंने कहा हाँ। कहते कुछ दिनों के लिए चली जाना, और जब भी तुम डाउन फील करो तो तुम वापस एडमिट होना। और मेरी मेंटल थेरेपी की भी, और कितने और मेरी दवाइयाँ कोई 5-7 किस्म की मेरी दवाइयाँ थी, वो मेडिसिन वो मुझे दे दिए। और 5 बच्चों को उठा के, 5 को नहीं 4 बच्चों को उठा के मैं घर आ गई। एक आंटी रज़िया होती थी, वो क्रिश्चियन थी, पर हमारे मुसलमानों के साथ वो बिल्कुल मुसलमानों जैसी थी। हमारे घरों में आती थी, थोड़ा बहुत काम कर लेती थी, बेचारी अकेली थी। वो नसीम के घर भी काम करती थी। वो नसीम
نے اسے کہہ دیا تھا کہ سبیہ گھر آ رہی ہے تو اس کے ساتھ جا کے ہیلپ کرو. ہمارے گھروں میں ہیلپ ولپ کر دیا تھا, زیادہ نسیم کے گھر کرتی تھی. میں جب گئی تو یہ گھر آئی تھی, اس نے گھر کی صفائی کی ہوئی تھی. خان نے سے کہا تھا, میں نے اس سے کہا, میں نے کہا میں سے لرز رہی تھی کیونکہ میرے بہت زیادہ ٹیگیٹرال, پروزیگا, پتہ نہیں کیا کیا, ایپیلیم, ٹروپومیکس, یہ سب میری دوائیاں ہوتی تھیں. تو مجھے اس نے کہا, میں نے اسے کہا, میں نے کہا رضی آنٹی آپ نا میرے لیے ایک سٹول لے کے آئیں یا چیئر اور بات کے ساتھ رکھ دو. وہ مجھے بہت کہنے لگی کہ نہیں نہیں تم بیمار ہو, یہ ہو. میں نے کہا نہیں مجھے, اور خان کو میں نے کہہ دیا کہ نٹس کی دوائی ملتی تھی میڈیسن اس میں بوتس میں. میں نے خان کو کہا وہ 3-4 بوتلیں لے کے آؤ. پہلے تو سب کے سروں میں رضیہ نہیں بیچاری نے ڈال کے دے دی. میں نے اپنے سر میں بھی ڈال دیے تھے, خان کو بھی کہا کہ اپنے سر میں ڈال دو. پھر میں نے رنٹی رضیہ کو کہا 1-2 گھنٹے کے بعد ان کو واش کرنا پڑتا ہے. میں نے اس کو کہا چلو اب میری چیئر رکھ دو بات کے پاس. مجھے اب بھی وہ یاد ہے, میں نے ایسے ڈرگیز کی طرح لرزتے وہ ان کے بالوں سے وہ سارے نٹ صاف کر دیے. وہ نٹ صاف کر کے میں اتنی تھک گئی تھی, گولیوں سے سو گئی تھی. دوسری دن میری امی نے فون کیا اور میری امی نے کہا اس دفعہ تم ہاسپٹل نہیں جاؤ گی, تم کوپ کرو گی, اپنے بچوں کو اپنے ساتھ رکھو گی, اور یہ جوئیں جب بھی تم ڈپریس فیل کرو اور تم کہو کہ تم واپس ہاسپٹل جانے والی ہو تو تم ان بچوں کی جوئیں یاد کرو گی اور یہ اپنے گھر کی بری حالت اور یہ سب کچھ یاد کرو گی. بس خان کو تو میں نے کہا تم جاؤ شاپ پہ, میں ٹھیک ہوں. آنٹی رضیہ میرے ساتھ تھوڑی بہت ہیلپ کرنے لگی تھی, آتی تھی روز میں 3-4 گھنٹے میرے ساتھ ہیلپ کر لیتی تھی. اس زمانے میں 10 پاؤنڈ بھی بہت تھے, اگر 10 پاؤنڈ بھی آنٹی رضیہ کو میں دے دیتی تھی وہ خوش ہو جاتی تھی. اور میں گھر میں 2-3 دن رہی. 2-3 دن کے بعد میری امی نے مجھے فون کیا اور مجھے سارا قصہ سنایا, اور یہ قصہ خان کو بھی سارا پتہ ہے کہ میری امی نے کہا کہ جس دن تجھے ہوش آیا اور تم ٹھیک ہوئی اس سے 1 دن پہلے ہماری بجلیوں میں آگ لگی تھی. اور یہ پوری سٹوری آپ کو میرے بلاگ بلیک میجک کے بلاگ میں آپ کو مل جائے گی یہ سٹوری. تو اگر آپ کو ڈیٹیل سے دیکھنی ہے تو مما کا مسالہ بلیک میجک کو آپ کلک کریں, ٹائپ کریں تو انشاءاللہ وہ بلاگ آ جائے گا. تو اس کو اگر آپ دیکھیں گے نا تو اس میں وہ پوری ڈیٹیل سے سٹوری ہے. لیکن میری امی کا جب فون آیا تو یہ بات خان کو آلریڈی میری امی بتا چکی تھی. جب مجھے ہوش آیا اس سے 1 دن پہلے خان کو میری امی بتا چکی تھی کہ ہمارے گھر ایسے ہوا ہے. تو میری امی نے وہ سٹوری پھر مجھے ریپیٹ کر کے بتائی کہ دیکھو تم نے ٹھیک ہونا ہے انشاءاللہ, کیونکہ جو میجک تم پہ ہوا تھا وہ نکل آیا ہے اور اب تم نے ٹھیک ہونا ہی ہونا ہے. پھر میری امی نے بتایا کہ جس دن تجھے ہوش آیا اس سے 1 دن پہلے ہماری بجلیوں میں آگ لگی. پاکستان تھے میرے ماں باپ, تو کہتی ہے کچن میں, حالانکہ یہ گھر بہت پرانے زمانے کا گھر تھا, لیکن کہتی کچن میں آگ لگ گئی بجلی, اور گرمی کا مہینہ تھا. تو کہتے وہ سارے پنکھے ونکھے بند تھے تو ہم نے الیکٹریشین کو بلایا. کہتے وہ الیکٹریشین بھی اپنے میری امی کا کے ہاتھوں کا بڑا ہوا تھا. میری امی یہ یتیم لوگوں کو بڑا کرتی تھی اور پالتی تھی. تو کہتی وہ آیا تو اس نے کہا کہ ببو یہ شارٹ سرکٹ ہے اور یہ کچن کے بورڈ کے اندر ہے. تو کہتی میری امی نے کہا کہ چلو کھولو. میرے ابو بھی ساتھ کھڑے تھے, امی بھی کھڑی تھی, کہتے بچے بھی تھے سب, میرے بھائی بھی امریکہ سے آئے ہوئے تھے. تو وہ کہتے جب اس نے وہ بورڈ کھولا تو کہتے ایک دم سے چیخا, تو کہتے ہیں کہ اس میں تو خزانہ نکلا ہے تم لوگوں کا. تو میری امی کہتی ہے ہم حیران ہو گئے. ہم نے کہا کس چیز کا خزانہ نکلا ہوا ہے؟ کہتے ہیں میری امی نے کہا یہ گھر تو جب بن رہا تھا میں ساتھ ہوتی تھی تو اس میں تو کوئی خزانہ نہیں تھا, کیا خزانہ نکل آیا؟ تو کہتے ریڈ پوٹلی نکالی اس سے, اس میں میرا بت بنا ہوا تھا بالکل. میری امی کہتی جب میں نے کھولا تو وہ ایسے لگے جیسے چھوٹی سی, مجھے چینا کہتے جیسے چھوٹی سی چینا ہو. وہ پنوں سے, اس کا دماغ میں سارے پنس تھے, نیڈلز, اور بدن میں بھی نیڈلز تھے. اور مجھے جب میں ڈپریس تھی مجھے یہی محسوس ہوتا تھا کہ مجھے نیڈلز ہیں, مجھے نیڈلز ہو رہے ہیں, مجھے ہر جگہ نیڈلز ہو رہے ہیں. تو
اس سے کتے کی دم کو ایسے لپیٹا ہوا تھا. وہ ساری ڈیٹیل آپ کو اس ولاگ میں مل جائے گی, آپ لوگ دیکھ لینا. تو میری امی نے کہا کہ جب وہ نکل آیا تو, اور اس میں کوئی ڈارک بلڈ سی چیزیں لکھی ہوئی تھی اور پتہ نہیں کیا کہ پوری پوٹلی تھی. کہتے وہ جب ہم نے کھولا تو کہتے ہم دوڑے, تو یہاں پہ میرے ابو کا دوست ہوا کرتا تھا, یہاں اس کو سنہری مسجد کہتے ہیں, تو مفتی تھا میرے ابو کا دوست تھا. تو کہتے دوڑ کے ہم اس کے پاس گئے اور وہ تعویذ بھی لے کے دیا اس کو, تعویذ تھا یا جو بھی تھا, کہ یہ ہمارے گھر سے نکلا ہے. تو کہتے اس نے ایک دم سے کہا سبیہ کون ہے؟ تو کہتے میں نے کہا کہ سبیہ ہماری بیٹی ہے. کہتی ہے مر گئی ہے یا کیا ہے؟ کہتے ہیں ہم نے کہا کہ بس موت اور زندگی کی حالت میں. کہتے انہوں نے کہا پہلے تو بعد میں اور باتیں کریں گے, پہلے تو جا کے یہ کسی سمندر میں پھینکا ہو. تو میری امی کہتی ہے کہ چارسدہ کا جو سمندر ہے نا, وہ یعنی کہ اس دن موٹر وے نہیں تھا تو 45 منٹ تو لگتے ہی لگتے, لیکن کہتے ہم اتنی تیزی سے گاڑی میں گئے تھے کہ 20-25 منٹ میں ہم نے وہ راستہ کیا اور ہم نے وہ سمندر میں پھینکا, واپس آئے. کہتے جب واپس آئے مفتی صاحب کے پاس, اس نے کہا کہ اتنا خطرناک یہ جادو ہوا ہے اس بچی پہ کہ یہ اپنے خاوند سے الگ ہو جائے اور یہ بدنام ہو جائے اور خاوند سے الگ ہو جائے اور پاگل ہو جائے. اس قسم کا جادو کیا ہوا ہے. تو اس نے پھر دعا دی تھی کہ یہ اپنی بیٹی کو کہنا کہ یہ پڑھے, اور اس نے کہا کہ میں اس بچی کے لیے خود چلا کاٹوں گا اور میں دعا کروں گا. وہ پیسے ویسے نہیں لیتا تھا, فی سبیل اللہ کام کرتا تھا, بڑا مفتی تھا. تو پھر اس نے کہا کہ یہ بہت ہی خطرناک قسم کا جادو ہے, تو انشاءاللہ اب اس کا عمل ضائع ہو جائے گا. لیکن یہ جادو اتنی گندی طریقے سے یہ جادو ہے کہ اس کا اثر اس کی دماغ پہ تھوڑا تھوڑا رہے گا. یہ پھر بھی زندگی میں تھوڑی تھوڑی یہ ڈپریشن اور یہ اس کو تھوڑی, اس نے یہ کہا تھا کہ دورے آئیں گے اس کو تھوڑی, کیونکہ یہ بہت زیادہ خطرناک قسم کا ہندوؤں نے یہ کیا ہے, ہندو لوگوں نے یہ کسی ہندو مذہب کے لوگوں نے یہ جادو کیا ہے اور یہ بہت خطرناک ہے. مجھے جب امی نے یہ بتایا میں اور بھی پریشان ہو گئی کہ کیا. پھر میری امی نے کہا کہ یہ دعا دی ہے تمہیں, وہ مفتی صاحب ہے, وہ دعا میں نے آپ لوگوں کو 2-3 دفعہ سکھائی ہے, اگر آپ کہو گی تو دوبارہ بھی سکھا دوں گی. تو وہ دعا آج تک میں پڑھتی ہوں, آج تک وہ میں صبح شام دوپہر ضرور پڑھتی ہوں. اس نے مجھے کہا تھا کہ یہ ساری زندگی پڑھے گی, کسی دن میں نہ پڑھوں نا تو ضرور میرا دل اداس ہوتا ہے اور کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. پھر وہ بھی ایک بات ہو گئی.